کمروں کی سیاست میرا منشور نہیں ہے، جو بات کروں گا سر عام کروں گا۔ سر عام کی ٹیم ہم دیکھتے رہتے ہیں ٹی وی پہ، ان کی جو پرفارمنس ہے بہت اچھی ہے۔ وہ پیسے ہوئی طبقات کی بات کرتے ہیں، جہاں ظلم ہوتا ہے وہاں سر عام ہوتا ہے، اور سر عام ایسے ایسے مسائل اجاگر کرتے ہیں جن تک عام لوگوں کی رسائی نہیں ہے۔ ہم ان کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ علاقہ یہ پس ماندہ علاقہ ہے، اس میں بھی سر عام کی ٹیم آئے اور لوگوں کے جو پسے اور مظلوم طبقات ہیں ان کی نمائندگی کرے اور ان کے مسائل اجاگر کرے۔